تو بندے کو خدا ملتا ہے اے مسلمانو ایک بات پوچھتا ہوں تم سس بتا دینا اگر بات جھوٹی گئے تو سولی پر چڑھا دینا کیونکہ بتاؤ تو پیارے نبی سے تم کو کتنی علیفت ہے ہر میں کہے رہا ہوں تم سے جھوٹی محبت ہے تو اس لیے عشق نبی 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 عشق نبی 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 عشق نبی دل میں پیدا کرو یارو عشق نبی دل میں پیدا کرو حضرت بلال کی وہ آزان رے حضرت بلال کی وہ آزان آیا آزان جب نام نبی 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 آیا آزان جب نام نبی ان کی کنجر پر عشق نبی دل میں پیدا کرو یا رسول خدا تو بھول گئے آہا بھول گئے Yeah.